बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें आसमानों के रब के नाम और दरूद व सलाम प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं मुझे, और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। आज का विलाग बड़े अहम 2-3 आज के टॉपिक्स हैं। सबसे पहले तो जी आज सारा दिन एक मार्केट में नई लीक्ड ऑडियो कॉल जो थी उसका बड़ा चर्चा रहा सोशल मीडिया पर इस घड़ी तक। और ये कॉल मलिक रियाज जो बहरिया के हैं उनकी और उनकी बेटी की मुबैना तौर पर बताई जाती है, यानी बाप और बेटी की गुफ्तगू पर मबनी। और इसमें ज़ाहिर क्या किया जा रहा है कि बुशरा बीवी जो हैं वो एक अंगूठी का तकाज़ा कर रही हैं, और जो फ़रा है वो मलिक रियाज साहब की बेटी को ये कह रही हैं कि वो बीबी कह रही हैं कि ये कम मालियत की है। अब इस घड़ी रात के जब मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ तो मलिक रियाज की जानिब से इसकी तरदीद भी आ चुकी है। इस पे बात होगी कि वीडियो का मतन क्या था और साबित क्या करना चाह रहे थे जो मंसूबा साज हैं जिन्होंने स्क्रिप्ट लिखा इसका और जो प्रोड्यूसर हैं, डायरेक्टर हैं। इसके बाद जी बात होगी कि इमरान खान जो हैं वो बनी गाला पहुँच चुके हैं, और जो ख़बरें थीं कल बाबर आमान ने जो एक वीडियो पैगाम जारी किया था कि इमरान खान की जान को अगले 24 से 48 घंटों में शदीद खतरात लाहक हैं। आज बताया गया कि बनी गाला के आसपास कुछ मशकूक अफराद को देखा गया, कुछ वर्दी वाले भी थे और कुछ बग़ैर वर्दी के भी थे, और उनकी हरकत व सकनात भी मशकूक थी। और कुछ हल्कों ने ये रिपोर्ट भी किया कि कोई स्नाइपर जो थे वो भी देखे गए। यानी आप कह सकते हैं कि जो सीरियल किलर होते हैं, जो पेशावर कातिल होते हैं, जो शूटर्स होते हैं, इस टाइप के कुछ लोग वहाँ देखे गए। ये किसने भेजे, मकसद क्या था, इस पे बात होगी। और साथ ही साथ बात होगी कि अब हिकमत अमली क्या है तहरीक इंसाफ की, हुकूमत क्या करने जा रही है। और जो राना सनाउल्लाह ने आज फिर एक बार साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की गिरफ़्तारी का जो ज़िक्र किया है, इस पर बात होगी। तो नाज़रीन एक एक करके शुरू करता हूँ। सबसे पहले जी कि एक ऑडियो कॉल आज मलिक रियाज साहब की और उनकी बेटी की बताई जा रही है। सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान है, जिन सहाफ़ियों ने इसको ब्रेक किया, फिर पूरे सोशल मीडिया पर इसको शेयर करने वालों का एक अंबार लगा रहा। जो थंबनेल इन्होंने बनाए हैं, जो टाइटल हैं, उस पर 4 तस्वीर दिखाते हैं। मलिक रियाज साहब की तस्वीर है, इमरान खान की तस्वीर है, बुशरा बीबी की तस्वीर है और फ़रा खान की तस्वीर है। अब गुफ्तगू का मतन आपके सामने रखता हूँ। जो ज़ाहिर किया जा रहा है, बज़ाहिर ये लग रहा है कि मलिक रियाज साहब की साहिबजादी, जिनका नाम गालिबन अंबर बताया जाता है, वो अपने बाबा से महव गुफ्तगू हैं और उनको ये बता रही हैं कि कोई काम फंसा है मलिक रियाज साहब को और वो निकलवाना मकसूद है। और उसके लिए बीच में जो मिडल मैन का किरदार अदा कर रही हैं वो फ़रा गोगी हैं। और फ़रा गोगी का ये कहना है कि खातून अव्वल जो हैं बुशरा बीबी, साबिक़ खातून अव्वल, उन्होंने कहा है जो एक अंगूठी उनको गिफ्ट किए जानी थी उस काम के वो कह रही हैं कि 3 कैरेट की जो अंगूठी है, 3 कैरात की, वो कम है। तो इस पर मलिक रियाज कहते हैं कि उससे कहो कि पूछ ले कि उसको कौन सी अंगूठी, कितने की अंगूठी चाहिए। तो इस पर मलिक रियाज की बेटी कहती है कि मैं उससे कल मिलना है, यानी कि फ़रा से मिलना है, तो मैं उससे बात कर लूँगी। और फिर वो लेटर भी उन्होंने कहा था जो मिल जाएगा और वो मसला भी हल हो जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये नौबत तो बड़ी बाद में आएगी कि इस ऑडियो का फोरेंसिक हो, तस्दीक हो कि क्या ये जेन्युइन है या नहीं है, लेकिन आते हैं इसमें जो गुफ्तगू है। अब गौर तलब बात यह है कि पूरी ऑडियो कॉल में लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ है वो खान और बीबी। अब मुझे ये बताया जाए कि ख़ान से मुराद क्या गुफ्तगू में इमरान खान ही लिया जाएगा और बीबी से मुराद क्या बुशरा बीबी ही ली जाएंगी। ये जो मंसूबा साज हैं हमेशा वो पिट जाते हैं। इतना घिसा पिटा इनका स्क्रिप्ट होता है और इनकी माठी होती है इतनी ज़्यादा, जो डायरेक्टरशिप है, ये सारी चीज़ें इनकी बड़ी आखिरी दर्जे की होती हैं। तो अब जनाब हस्बे मामूल यही हुआ, मलिक रियाज साहब की बाकायदा तौर पर इस पर तरदीद आ चुकी है और उन्होंने कहा है कि दुश्मनी आपकी अपनी है, बीच में मुझे न घसीटें।
اور ناظرین یہاں یہ ذکر کرنا بھی ضروری ہے کہ ملک ریاض صاحب کی آڈیو اور ملک صاحب نے آج یہ کہا ہے کہ جو ڈیپ فیک ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے سے کچھ بھی ممکن ہے، کسی بھی شخص کی اس کو وہ ویڈیو میں اس کا جو چہرہ ہے لگا کر کسی اور کے دھڑ پہ اس کو آپ دکھا لیں، کسی بھی حرکت میں مشغول. اسی طرح آڈیو میں آپ آواز بھی ڈیپ فیک ٹیکنالوجی میں جا کے بنا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اب قصہ پارینہ بن چکی ہیں. اب سیاست میں ان کا کچھ لینا دینا نہیں ہے. اگر آپ کس طرز کی سیاست کر رہے ہیں، آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی ایک آڈیو آئی تھی اور وہ آصف علی زرداری اور ملک ریاض کی بتائی گئی تھی، جس میں تاثر یہ دیا گیا کہ عمران خان جو ہے وہ پاؤں پڑنے کو تیار ہیں. ملک ریاض کو بار بار فون کر رہے ہیں کہ خدا را آصف زرداری سے بات کرو، میرے خلاف طریقہ عدم اعتماد واپس کرواؤ، معافی تلافی ہو جائے. اور اس پر بڑا شور مچا، بڑا وویلا کیا نون لیگ نے. اور حیرت انگیز بات ہے کہ گفتگو آصف زرداری کی بتائی گئی ملک ریاض سے، اور شور اس پر نون لیگ نے مچایا کہ جی یہ عمران نیازی بڑا انقلابی لیڈر بنتا ہے، اور یہ ملک ریاض کے پاؤں پڑ رہا تھا، آصف زرداری کے پاؤں پڑ رہا تھا. اس پر بھی ملک ریاض کی تردید آ گئی کہ یہ بالکل میرا بکواس ہے، میری کبھی ایسی کوئی گفتگو عمران خان کے ساتھ نہیں ہوئی. تو یہ ہے جی قصہ آج کی آڈیو کال کا. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے، کوئی شواہد نہیں ہے، ہاں ہم آج کے اس ویلاگ میں برملا یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس عمران خان کی کوئی کرپشن ہے سامنے لائیں، اس کے ثبوت قوم کے سامنے رکھیں. عدالتیں کھلی ہیں، آزاد ہیں، آپ عدالتوں میں اس کے خلاف ریفرنس لے کے جائیں. نیب جس کو آپ نے بالکل اب کانٹ چھانٹ کر اپنے زیر اثر کر لیا ہے، نیب کو استعمال کریں. فرا گوگی کا بڑا چرچا ہوا جی کہ پنجاب لوٹ کے کھا گئی، پنجاب میں جتنی لوٹ مار تھی وہ لیتی تھی اور بنی گالا حصہ پہنچاتی تھی. اتنے دن گزر جانے کے بعد جب آپ نے بڑھ کے ماری کہ فرا گوگی کو رانا ثناء اللہ لے آئے گا جہاں بھی ہوگا، مریم بی بی نے کہا تھا، تو میرا سوال یہ ہے کہ اتنے دن گزر جانے کے بعد فرا بی بی کے خلاف کیوں کوئی ریفرنس، کسی تھانے میں کوئی ایف آئی آر کیوں، اینٹی کرپشن کے پاس کوئی کیس رجسٹر کیوں نہیں کیا گیا؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. تو یہی کہوں گا جناب کہ آپ سیاست کریں نا مردوں کی طرح کھل کے، آپ سیاسی میدان میں مقابلہ کریں. یہ کیا آڈیو ویڈیو کے کھیل آپ کھیل رہے ہیں؟ یہ گندی سیاست ہے. اور ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب آپ کے اپنے ہی صحافی بولنے لگ پڑے ہیں. آج ایک بڑے جید صحافی ہیں اور انہوں نے یہ باقاعدہ کہا ہے کہ اگر نون لیگ کی پٹاری میں بس اس طرح کا تماشا ہی رہ گیا ہے تو پھر بہتر ہے ان کو چاہیے کہ وہ عمران خان سے صلح کریں. ناظرین اب آتا ہوں میں ویلاگ کے دوسرے حصے کی جانب. اور جو بنی گالا کے حوالے سے خبریں آج سارا دن گردش میں رہیں. بتایا گیا کہ بنی گالا کے آس پاس کچھ مشکوک افراد دیکھے گئے اور ان میں سے کچھ افراد جو تھے وہ ان کا حلیہ ایسا تھا جیسے کچھ سنائپرز ہوتے ہیں اور کچھ باوردی افراد بھی ایسے تھے. دوسری جانب حکومت کا کہنا ہے کہ بنی گالا کے اطراف میں چونکہ ایک تھریٹ تھے تو سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے، مشکوک افراد پر نظر رکھی جا رہی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے چیلنج دے رکھا تھا عمران خان کو کہ اب آ کر اسلام آباد دکھائیں. عمران خان بنی گالا پہنچ گئے. آج انہوں نے کور کمیٹی کے اجلاس کی صدارت بھی کی اور آج پھر رانا ثناء اللہ کا ایک بیان سامنے آیا کہ میں عمران خان کو اسلام آباد آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کے خلاف 2 درجن مقدمات ہیں اور جب ان کی ضمانت ختم ہوگی مدت تو یہی سیکورٹی کا عملہ جو حفاظت پر معمور ہے یہ بڑے پیار سے عمران خان کو گرفتار کرے گا. یعنی ایک اندر ایک انتقام کا لاوا ہے جو پھٹنے کو ہے رانا ثناء اللہ کے اندر. وہ بار بار گرفتاری کی ان کی جو بھی گفتگو ہے اس کی تان عمران خان کی گرفتاری پر آ کر ٹوٹتی ہیں. اور آج ان کے حوالے سے جو نون لیگ کے دوست ہیں وہ سارا دن یہ ٹویٹس کرتے رہے، سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے رہے کہ رانا ثناء اللہ عمران خان کو گرفتار کر کے اسی بیرک میں رکھے گا جہاں ان کو رکھا گیا تھا. تو سوال یہ بھی ہے کہ رانا صاحب اگر آپ انتقام لینا چاہتے ہیں تو کھل کر لیں پھر. اب دوسری جانب آج تحریک انصاف نے جو اپنی حکمت عملی وضع کی ہے وہ تھوڑی سی اسٹریٹجی تبدیل کرتے نظر آتے ہیں کہ دوبارہ جو ایک لانگ مارچ کا کہا جا رہا تھا اس کو انہوں نے تھوڑا سا مؤخر کر دیا ہے. غالباً بجٹ کا انتظار کریں گے اور لامحالہ جب بجٹ آ جائے گا، پہلے ہی مہنگائی کے ہاتھوں عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں، تو جب بجٹ میں لامحالہ اور ٹیکس عائد کیے جائیں گے IMF کے مطالبے پر تو پھر ایک فضا بنی ہوگی عمران خان کے لیے سڑکوں پر نکلنے کے لیے. یہ ہے ایک بڑی اہم پیش رفت. اور ساتھ ہی ساتھ میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو اس ویلا کے آخر میں کہ نیب جو ہے اس کے ساتھ جو سلوک کیا ہے حکومت نے
وہ آنے والے دنوں میں اس کے پرت مزید کھلتے جا رہے ہیں۔ بڑا بھیانک مذاق ہے جو قوم کے ساتھ احتساب اور نیب کے ادارے کے حوالے سے کیا گیا ہے۔ یہ تھا جی آج کا خصوصی ویلاگ، اور میں دوبارہ اس کی سمری دہراتا ہوں کہ شروع میں نے بتایا کہ جو ایک آڈیو آئی تھی مارکیٹ میں وہ بری طرح پٹ گئی اور وہ 24 گھنٹے بھی نہیں نکال پائی، ملک ریاض نے اس کی تردید کر دی۔ عمران خان کے حوالے سے خبریں تھیں، ان کی جان کو خطرات ہیں، 24 گھنٹے تو گزر گئے خیریت سے، اب دیکھنا اللہ کرے اگلے 24 گھنٹے بھی خیریت سے گزر جائیں۔ اور گرفتاری اس وقت رانا ثناء اللہ کا ان کی انا کا مسئلہ بن چکا ہے۔ دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کر پر بیٹھتا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی رائے دینا مت بھولیں۔